खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदगी बख्श नाम में आप पर सलामती हो। आज हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से जो है रोज़े के बारे में सीखेंगे, जिसको हम फास्टिंग कहते हैं या लेंट कहते हैं। तो ये जानना कि ये बाइबल जो है इसके बारे में तालीम क्या देती है और कलीसिया ने किस तरीके से इस तालीम के ऊपर जो है वो अमल करना शुरू किया, आज हम इन तमाम चीज़ों को जो है देखते हैं और उसमें से सीखते हैं। तो इस तमाम बातचीत के करने से पहले मैं पहले हमेशा अपनी वीडियो में बताता हूँ कि मेरी कुछ मेडिकल प्रॉब्लम हैं, जिसमें मेरी ब्रेन सर्जरी हुई। काफ़ी ज़्यादा जो है वो मेरे जो है मसाइल हैं, जिसकी वजह से काफ़ी दफ़ा मुझे बोलने में प्रॉब्लम होती है, कोई चीज़ प्रोनाउंस करने में प्रॉब्लम होती है। तो अगर ऐसा कुछ गलतियां हो तो मैं अभी से उसके लिए माजरत चाहता हूं, लेकिन आप स्क्रीन के ऊपर वो सारा कुछ जो है वो लिखा हुआ देख सकेंगे। आपको चैनल के अंदर जो नीचे डिस्क्रिप्शन का एरिया है उसके अंदर से भी नोट्स मिल सकेंगे। तो इसके लिए मैं माजरत ख्वाह हूँ, लेकिन ये कि मैं फिर भी चाहता हूँ कि जो कुछ भी खुदावंद ने मुझे जैसी भी सेध दी है, मैं आपके साथ जो है खुदा का कलाम जो है वो लाजमी बांटूँ। तो हम मरकज़ की अंजील उसके 2 बाब की 19 और 20 आयत में देखते हैं। यहाँ पर लिखा है कि यीशु ने उससे कहा, क्या बराती जब तक दूल्हा उनके साथ है रोज़ा रख सकते हैं? जिस वक्त तक दूल्हा उनके साथ है वो रोज़ा नहीं रख सके, मगर वो दिन आएंगे कि दूल्हा उनसे जुदा किया जाएगा, उस वक्त वो रोज़ा रखेंगे। तो हम ये मसीहत के अंदर से जब हम देखते हैं कि जो यहूदियत की जो कामलियत है वो मसीहत है, तो हम जब मसीहत के अंदर से देखते हैं कि यीशु मसीह ये बयान दे रहे हैं, तो दरअसल उस वक्त वो जिस जगह पर मौजूद थे वहाँ पर ज्यूज़ लोग थे, यहूदी ज़्यादा थे। तो वो जब ये बात कर रहे थे तो वो उनकी जो तालीमात हैं उसको ध्यान में रख कर, जैसे कि जो पुराने नामे के अंदर काफ़ी दफ़ा हम देखते हैं कि रोज़ा जब रखा गया तो लोग मातम कर रहे थे, लोग जो है वो काफ़ी ज़्यादा परेशानियों में थे। तो उसके अलावा जो सबसे बड़ी हम एक और चीज़ भी देखेंगे लेटर, लेकिन ये जो यीशु मसीह ये बयान कर रहे हैं, दरअसल ये बयान कर रहे थे कि जो रोज़ा लोग रखते थे, ख़ास तौर पे जो यहूदी रखते थे, तो वो बिल्कुल उदास अपना चेहरा बनाते थे, किसी तरीके से खुशी नहीं करते थे, इसलिए जो है वो अपने सर के ऊपर तेल भी नहीं लगाते थे। तो यीशु मसीह उस पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो बता रहे हैं, और लिखा हुआ है कि जो यहूदियों के दरमियान जो वेडिंग होती थी वो सेलिब्रेशन का दिन होता था। तो जब सेलिब्रेशन होती थी उसमें किसी भी शख्स को जो है वो रोज़ा रखने की जो है वो इजाज़त नहीं होती थी। इजाज़त का मतलब ये है कि ऐसे लोग जो थे वो शादी में नहीं शरीक होते थे। इसी तरीके से आज भी किसी भी कल्चर में आप चले जाएं तो आप देख सकते हैं, आप किसी भी शादी के अंदर हों तो आप रोज़ा नहीं रखेंगे। लेकिन यहाँ पर जो है दरअसल जो रूहानी चीज़ हमें नज़र आ रही है वो होसिया नबी की किताब उसके 2 बाब की 14 से जब हम 20 आयत पढ़ेंगे, नीचे जो है आपको नोट में मिल सकती है, पीछे स्क्रीन के ऊपर भी लिखी है, तो काफ़ी लंबा है, मैं नहीं पढ़ूंगा। तो उसके अंदर जो है वो खुदा को जो है वो नबी पेश करता है कि जैसे वो एक दूल्हे के तौर पर है। तो दरअसल यीशु मसीह उस वक्त उन लोगों को इस जो है वो सेंस से समझा रहे थे। तो अब अगर आज जो दूल्हा है, जो यीशु मसीह है, वो हमारे साथ नहीं है, जिस्मानी तौर पर, रूहानी तौर पर वो हमेशा हमारे साथ होते हैं, तो आज जब वो हमारे साथ नहीं है तो फिर क्या हमें जो है इस बात के ऊपर अमल करने की ज़रूरत है। ये मैं इसलिए बताना चाह रहा हूँ कि बेशुमार जो हमारे मसीही हैं वो दरअसल रोज़ा नहीं रखते, वो समझते हैं कि मसीह हमारे साथ है और हमें ज़रूरत नहीं है। तो जैसा मैंने कि पहले बताया कि जो यहूदियत की जो कामलियत है वो मसीहत है, बल्कि शुरू की तारीख़ के अंदर, बाइबल के अंदर हम देखते हैं जो नया नामे में, तो जो उस वक्त के जो यहूदियों के अलावा जो दूसरे जो लोग थे, या यहूदियों के कुछ लोग भी ये समझते थे कि शायद ये कोई और फ़िरका है जो मसीहत है। तो लेकिन ये जो है आज हम इसकी डिटेल में नहीं जाते, हम अपने टॉपिक के ऊपर बात करते हैं कि रोज़ा जो है वो एक इंतहाई जो है एक पाक रियाजत है,
جو بائبل کے اندر ہمیں کرنے کے لیے جو ہے وہ اس کا مینڈیٹ ملتا ہے، کیونکہ اب یسوع مسیح ہمارے ساتھ نہیں ہے، ہمیں ہر صورت جو ہے وہ روزے رکھنے چاہیے۔ تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ کافی دفعہ جو ہے وہ روزے کے لیے جو وہ لینٹ کا لفظ جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے، تو یہ جو ہے پرانا جو انگلش ہے جس کو اینگلو سیکسن جو کہتے ہیں، اس کے اندر ایک لفظ ہے لینچن، اس کو شارٹ کر کے جو ہے وہ لینٹ کا لفظ بنایا گیا، جس کا مطلب ہوتا ہے بہار کا موسم۔ تو یہ دراصل بہار کا موسم جو ہے اس کو عام لفظوں میں آپ سمجھ سکتے ہیں، اور اس کے اندر اس کو پرٹیکولرلی اسی لیے جو ہے وہ اس سیزن کو استعمال کیا گیا کیونکہ اس کے دن جو ہے وہ اندر جو ہے وہ دن لمبے ہونا شروع ہوتے ہیں، جو دن ہے جو سورج کا ٹائمنگ ہے وہ لمبی ہونا شروع ہوتی ہے۔ تو یہ جو دن ہے یہ کلیسیا نے جو ہے اس کو مقرر کیا کہ جو ہے یہ روزے کے دن ہوں گے، اور جب اس کو جو ہے آفیشلی کلیسیا نے کہا تو اس سے پہلے جو ہے تقریباً شروع سے ہی ہمیں نظر آتا ہے کہ جو کلیسیا کے اندر جو بزرگ تھے یا کلیسیائیں تھیں پہلی صدی کے اندر، دوسری صدی کے اندر، وہ روزے رکھتے تھے۔ عام طور پر جو ہے ہم آج کل دیکھتے ہیں کہ روزہ شاید لائک فاسٹنگ کا بے شمار ٹرمینالوجی استعمال ہوتی ہے کہ ویٹ لوز کرنے کے لیے، اپنے آپ کو ڈسپلن کرنے کے لیے، لیکن جو بائبل کا روزہ ہے اس کے اندر جو مین جو اس کے اندر جو ہمیں تعلیم ملتی ہے، جو ہمارے لیے جو ہمیں بتایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ یہ ہماری روحانی ترقی کے لیے ہے۔ جو ہماری روحانی ترقی ہے نا وہ انتہائی ضروری ہے۔ تو اس لیے جو فاسٹنگ جو ہے وہ پرانے عہد نامے کے اندر بھی موجود ہے، نئے عہد نامے کے اندر بھی موجود ہے، اور آج بھی بے شمار جو لوگ ہیں وہ فاسٹنگ کے اندر ٹھہرتے ہیں تاکہ وہ خداوند کے قریب آ سکے۔ تو فاسٹنگ کی جو بے شمار جس کے جو بینیفٹس آپ کو شاید قریب ترین جو لفظ ہے وہ میں کہہ سکتا ہوں، یا روحانی جو ترقی جو ہے میں اس سے ملتا جلتا کچھ یہ کہہ سکتا ہوں کہ اس کی جو ہے سب سے پہلے یہ آپ کو اسپرچولی اور فزیکلی یعنی کہ عام جسمانی طور پر اور خاص طور پر آپ اسپرچولی آپ کو ڈسپلن آتا ہے۔ ڈسپلن کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو ہے آپ کافی دفعہ جو ہم مسیحی ہیں ہم سمجھتے ہیں ہم فضل کے اندر ہے تو ہم جو مرضی کرتے ہیں، لیکن ایسی بائبل ہمیں تعلیم نہیں دیتی۔ جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو ہم ایک ڈسپلن ہمارے اندر خدا جو ہے وہ قائم کرنا شروع کرتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے روزہ جو ہے وہ ہمارا خدا کے ساتھ تعلق بہت زیادہ قریب کر دیتا ہے۔ اس کی بے شمار ایویڈنس جو ہے وہ بائبل کے اندر جو ہے آیتوں کی صورت میں جو ہے ہم دیکھ سکتے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اگر کبھی بھی ہم کسی طرح کے گناہ میں ہوں تو ہم جب توبہ کرتے ہیں تو ہم روزہ رکھتے ہیں تو ہم وہی اپنے اندر جو ہے وہ نیا پن محسوس کرتے ہیں جو ہم ہمیشہ مسیح کے اندر کرتے ہیں۔ اور ایک بہت ضروری بات یہ ہے کہ جب آپ سمجھتے ہیں کہ خدا میرے سے بات کرے تو آپ روزہ رکھیں۔ دراصل خدا ہمیشہ ہم سے بات کرتا ہے، ہمیشہ، اور اگر خدا ہم سے ہمیشہ بات کرتا ہے تو پھر جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو وہ ہماری جو سننے کے کان ہیں وہ کھلتے ہیں۔ آپ ہمیشہ ایک چیز کو یاد رکھیے گا، جب خدا ہم سے بات کر رہا ہوتا ہے ہمارے اندر پرابلم ہو سکتی ہے، بالکل اسی طریقے سے جیسے کوئی ریڈیو سٹیشن جو ہے وہ کسی طرح کی جو ہے وہ نشریات کو بھیج رہا ہوتا ہے تو ریڈیو کو ٹیون کرنا پڑتا ہے۔ تو ہمیں اپنی ٹیوننگ کے لیے، ہمیں اس سگنلز کو لینے کے لیے جو ہے ہمیں روزے اور دعاؤں میں ٹھہرنا پڑتا ہے تاکہ خدا کی آواز کو سن سکیں۔ اور آپ سب کے لیے جو ہے خوشخبری یہ ہے کہ خدا ہر ایک شخص سے بات کرتا ہے، مسیحوں سے، کہ انہوں نے کیا کرنا ہے۔ جن لوگوں نے ابھی تک مسیح کو قبول نہیں کیا ہوا، خدا ان سے بات کرتا ہے کہ وہ اس کو قبول کرے۔ دراصل خدا کے ساتھ بات کرنا، اس کے بعد اگر آپ کسی چیز کے لیے دعا کر رہے ہیں اور آپ کی دعا سنی نہیں جا رہی تو اس کے لیے آپ کو روزہ رکھنا پڑتا ہے۔ مجھے پچھلے دنوں میں ایک فیملی نے مجھے بتایا کہ وہ جو کسی طرح کی جو تھا وہ کوئی جادوگری کا جو تھا ان فیملی کے اوپر اثر تھا، بے شمار جو لوگ تھے وہ ان کے لیے دعا کرتے تھے، اور اس جو گھر کی جو
جو सरबराह थी, जो बहन थी, उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो है वो पूरे 7 दिन का रोज़ा रखा और 7 दिन उन्होंने ना पानी पिया ना उन्होंने खाना खाया। तो वो पूरा जो एक तिलस्म था, जो जादू था, उसका असर ख़त्म हो गया। और ये इंतहाई ख़तरनाक उस घर के हालात थे, उनके घर के फाइनेंसेस, उनके घर के जो है उनके घर की जो है मेडिकल प्रॉब्लम, बेशुमार चीज़ें जो थी वो चल रही थी। तो उस एक फास्टिंग से ये जो है मैं उसका गवाह हूँ कि ये खुदा ने काम किया, और आप सबके पास बेशुमार ऐसी गवाहियाँ होंगी। और आपकी जो ईमान की जो मजबूती है ये बहुत ज़रूरी है, हम क्योंकि हमारा जो मसीहियत है वो ईमान के ऊपर बेस करती है। तो जो जो ईमान की जो मजबूती है वो हमें फास्टिंग से जो है वो लाजमी मिलती है। और काफ़ी दफ़ा जो है हमारे अंदर कोई ऐसा गुनाह होता है जो जो एक नासूर बनता जाता है। जैसे कि मैं ये कह सकता हूँ कि मुझे झूठ बोलने की आदत है, या मुझे कोई चोरी करने की आदत है, कोई छोटी मोटी चीज़। हालांकि जो झूठ बोलना या चोरी करना कोई छोटी बात नहीं है, 10 हुक्मों के अंदर खुदा ने इसके बारे में बताया। लेकिन अगर हम समझते हैं कि कोई छोटी सी चीज़ है जिसकी मुझे हमेशा ही आजमाइश होती है, और अगर आप चाहते हैं कि उस आजमाइश के ऊपर जो है ओवरकम हो, तो आपको रोज़े की ज़रूरत है। आप देख सकते हैं कि जब हमारी यीशु मसीह को आजमाया गया तो उस वक्त, उससे पहले वो 40 दिन के रोज़े में थे, उन्होंने 40 दिन तक जो है वो कुछ नहीं खाया था। तो सबसे उससे भी बड़ी जो एक इंतहाई खूबसूरत बड़ी बात जो है रोज़े के मुतालिक वो ये है कि ये एक इंतहाई जो है वो एक ऐसी इबादत है जो आपको खुदा से बहुत करीब कर देती है। ये इबादत है ऐसी जिससे आप खुदा के बहुत करीब हो जाते हैं। तो आप अगर चाहते हैं कि आप रूहानी तौर पर मजबूत हों, तो आपको जो है वो जो है रोज़े जो है रखना ज़रूरी होता है, रोज़ा रखना जो है वो ज़रूरी होता है। क्योंकि अगर आप रोज़ा नहीं रखते तो आप स्पिरिचुअली जो है वो मजबूत नहीं हो सकते। बेशुमार जो चीज़ें हैं वो हमें पता है। जैसे कि हम इसकी तारीख के अंदर दोबारा जाते हैं तो हमने ये देखा था कि जब पहली सदी से ही जो मसीही थे उन्होंने जो है वो रोज़े रखते थे, और उसके बाद ये हुआ कि जब कलीसिया जो है वो ज़्यादा ऑर्गेनाइज होना शुरू हुई। आपको मैं ये बताऊं कि कलीसिया को ऑर्गेनाइज होते हुए तकरीबन 200-300 साल लगे, क्योंकि जो है वो काफ़ी ज़्यादा उस वक्त जो थे बातें जो थी उसको समझना जो होता था रूहानी तौर पर ज़रूरी होता था। जैसे कि मैं जब मसीह के अंदर आया, मैं हमेशा बताता हूँ, तो मैं उस भाई का शुक्र भी करता हूँ जिसके वसीला से खुदा ने मुझे जो है अपने साथ एक पर्सनल जो ताल्लुक़ है वो कायम जो है मैंने किया। तो उस वक्त उस भाई ने जो है वो मुझे कहा कि आपने आज से जो है वो काफ़ी जो दुआएं जो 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 करते हैं लोग वो ना करें। जैसे कि मुझे कहा कि आप जो है वो रसूलों का गीता ना पढ़ें। तो मैंने तकरीबन 30 साल तक जो है 25-30 साल तक रसूलों का गीता नहीं पढ़ा। लेकिन जब मैंने जो है इधर और रॉबर्ट यूनिवर्सिटी के अंदर जो है वो मैंने उसकी पढ़ी, जो थियोलॉजी पढ़ी, और उसके बाद चर्च हिस्ट्री मैंने पढ़ी, तो शुरू के अंदर हमारे पास जिस तरीके से कंपाइल बाइबल है वो नहीं थी। तो उस वक्त कोई पूछता था कि जब लोगों से जो लोग पूछते थे कि आपका ईमान क्या है, तो वो बताते थे कि ये मेरा ईमान है। तो वो ईमान का जो अकीदा है या रसूलों का जो अकीदा है वो इंतहाई ज़रूरी था, जिससे किसी भी शख्स को जिसके पास बाइबल नहीं थी या जिसका बाइबल नहीं पढ़ सकता था, तो वो जो था अपने ईमान को के बारे में जानता था। तो इसी तरीके से जो रोज़े को जो है जब कलीसिया ने एक शक्ल दी, तो वो तकरीबन जो है वो 325 की दहाई जो अंदर जब एक कॉन्फ्रेंस जो है जो नासिनियन जो है क्रीड जिसको हम कहते हैं, उस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो है जो यही चीज़ जो है वो तय पाई कि 40 दिन का जो है वो कलीसिया जो है वो ऑब्ज़र्व करेगी रोज़े को। अब बेशुमार मरतबा लोग इसको समझते हैं कि ये कोई रोमन कैथलिक जो है तालीम है। ये रोमन कैथलिक नहीं है। ये रोमन कैथलिक का वो पूरा जो शेप अप होने से पहले की बातें हैं। हाँ, हालांकि उसी दौर के अंदर जो है हमें नज़र आता है कि रोमन जो एम्पायर था, जो शहनशाह था, वो जब मसीही हुआ तो काफ़ी लोग जो है
اس سے اس کو جو ہے منسوب کرتے ہیں، لیکن جو ہے اس وقت جو ہے کلیسیا کے اندر جو ہے وہ ایک فرق طرح کی روح تھی، تو اس کے اندر یہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ 40 دن کا جو ہے وہ کلیسیا روزہ رکھے گی، اور اس میں ایک خاص چیز جو ہے وہ جو ہے اس کے اندر ایک شک رکھی گئی۔ انہوں نے کہا کہ جو اتوار کا دن ہے، جو سنڈے ہے، وہ دراصل جو ہے وہ ایک سیلیبریشن ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یسوع مسیح نے موت کے اوپر فتح پائی، یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھے، تو کہتے کہ اس دن جو ہے ہمیں جو ہے وہ کسی طریقے سے جو ہے روزے میں ٹھہرنے کی نہیں ضرورت، بلکہ ہمیں جو ہے وہ دعائیں کرنے کی ضرورت ہے، گیت گانے کی ضرورت ہے، لیکن اس کے اندر کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے۔ لیکن یہ کلیسیا نے فیصلہ کیا، میں وہ آپ کو تاریخ بتاتا ہوں۔ میں سنڈے کو روزہ رکھتا ہوں، بے شمار میرے جاننے والے روزہ رکھ سکتے ہیں، آپ بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن جو کلیسیا نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ جب 40 روزے رکھیں گے تو سنڈے جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ روزے کا دن بھی ہوگا۔ تو ہم دیکھتے ہیں اس لیے جو روزے ہیں وہ وینسڈے والے دن جو ہے، جس کو ہم ایش جو ہے وینسڈے کہتے ہیں، اس دن جو ہے وہ شروع ہوئے۔ اور یہ جو ایش وینسڈے کا جو دن تھا، خاص طور پر جو ہے اس لیے چوز کیا گیا تاکہ 6 دن جو ہے وہ ایکسٹرا ایڈ کیے جائیں، کیونکہ جتنے دن روزے چلیں گے تو 6 اتوار آتے ہیں، اور ان 6 اتواروں کے انت کو نکال لیں گے تو یہ 46 ڈیز کا پیریڈ بنتا ہے، اور اس کو جو ہے وہ جس کے اندر صرف 40 روزے جو ہیں وہ رکھے جاتے ہیں۔ تو ابھی جیسے ہمارے پاس کچھ شہادتیں ہیں کہ جیسے کہ یسوع مسیح نے خود، موسیٰ نے جو ہے وہ 40 دن کا روزہ رکھا، تو ہم جب مسیحی، شاید جو میں جانتا ہوں ایک شخص کو، بلکہ 2 کو جانتا ہوں، کہ ایک نے جو ہے 7 دن کا رکھا، ایک نے جو ہے وہ اس سے کافی لمبا 21 دن کا شاید رکھا، تو اس کو کچھ نہیں ہوا، تو اس نے پانی بھی نہیں پیا اور اس نے کھانا بھی۔ میں ایک کل پرسوں ایک ادھر امریکہ میں ایک بہن سے بات کر رہا تھا، یہ گواہی دے رہا تھا، تو اس نے کہا کہ اس کی ایک کوئی جاننے والی تھی، اس نے اسی طریقے سے لمبا روزہ رکھا، تو اس کو وہ خداوند میں سو گئی۔ تو اب یہ نہیں ہے کہ خاص طور پر میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو خدا کہتا ہے کہ 3 دن کا، اگر آپ کو خدا کہتا ہے کہ 40 دن کا، 7 دن کا، یا 1 دن کا روزہ رکھیں، تو آپ خدا کی آواز کو سنیں۔ اس کے بعد اگر کسی میڈیکل پرابلم کی وجہ سے اگر آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ شاید میں نہیں رکھ پاتا، تو ہم جو ہے وہ ایک اس کو لیگلزم نہیں لیتے، ہم اس کو ایک شریعت کے طور پر نہیں لیتے، ہم مسیح میں آزاد ہیں۔ اور اگر میں دیکھتا ہوں کہ میری باڈی جو ہے وہ الاؤ نہیں کر رہی، تو آپ جو ہے وہ کسی وقت دعا کر کے جو ہے نا وہ روزے کو ختم کر سکتے۔ اس کو میں صرف ایک اس لحاظ سے کہہ رہا ہوں کیونکہ مجھے چند دن پہلے پتہ لگا کہ وہ بہن نے ایک لمبا روزہ رکھا تھا، تو وہ اس کو جو ہے وہ توڑنا نہیں چاہتی تھی، لیکن وہ خداوند میں سو گئی۔ اب جو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب ہم اس کو آگے اس کے بارے میں مزید تعلیم کو دیکھتے ہیں، کہ ہم دیکھتے ہیں کہ موسیٰ نے، ایلیجا نے جو ہے وہ 40 دن کا روزہ رکھا، یسوع مسیح نے جو ہے وہ 40 دن کا روزہ جو ہے وہ رکھا۔ اور یہ جو روزے کے یہ جو دن ہوتے تھے، جب یہ 46 ڈیز ہوتے تھے، یہ تاریخ کے اندر یہ ایسا نہیں تھا ہوتا کہ جیسے کہ آج شاید کافی کلیسیاں کرتی ہیں لیکن کافی نہیں بھی کرتی۔ تو یہ دن ایک خاص دن ہوتے تھے جس میں روز لوگ جب اپنی جاب سے یا اپنے کاموں سے واپس آتے تھے تو وہ ایک جگہ اکٹھے ہوتے تھے، دعا کرتے تھے، اور ان کو کلیسیا کی جو بیسک تعلیمات ہیں وہ سکھائی جاتی تھی۔ یعنی کہ یہ نہیں کہ جو ہے وہ عام جو کلیسیا کے لوگ تھے ان کو جو کلیسیا کی جو بیسک تعلیمات ہیں وہ سکھائی جاتی تھی، اور خاص طور پر جو نئے لوگ کلیسیا کے اندر شامل ہوتے تھے ان کو جو ہے وہ تعلیمات دی جاتی تھی۔ اور اس کے بعد جب خاص طور پر جو ہے جب ایسٹر کا دن آتا تھا تو اس وقت جو ہے ان کو بپتسمہ دیا جاتا تھا۔ تو یہ ایک جو ہے وہ پورا ایک روحانی جو ہے وہ بہت مضبوط طرح کا ایک سیٹ اپ تھا جو کریٹ کیا گیا، جس کے اندر جو ہے خاص جو بڑی خوبصورت مجھے بات لگتی ہے کہ 40 دن تک نئے لوگوں کو جو ہے وہ تعلیمات دی جا رہی ہیں، ان کو تیار کیا جا رہا ہے کہ آپ نے جو ہے مسیحی زندگی جو ہے
فضل کے اندر جو ہے وہ کس طریقے سے گزارنی ہے. تو اس میں یہ نہیں کوئی ریچولز نہیں تھے، بلکہ یہ تھے کہ وہ تعلیم دیتے تھے. آپ سب جانتے ہیں کہ ہم سب کو جو ہے وہ تعلیمات کی ضرورت ہے. یسوع مسیح کا جو ارشاد اعظم ہے وہ بھی یہی ہے کہ کہتے ہیں کہ جا کے شاگرد بناؤ. اس نے جا کے منادی کرنے کے لیے کہا، لیکن شاگرد بنانا ایک ایسا عمل ہے جو ساری عمر نہیں ختم ہوتا. ہم سب جو ہے ہر وقت ہر حالت میں جو ہے وہ شاگرد ہوتے ہیں. تو چاہے ہم کسی کو سکھا رہے بھی ہوں ہم تب بھی شاگرد ہوتے ہیں. تو یہ جو ایک پورا پروسیس لینٹ کے سیزن میں ہوتا تھا، یہ زبردست ایک کلیسیا کی مضبوطی کے لیے ہوتا تھا، کیونکہ لوگ روزے رکھ رہے ہوتے تھے، لوگ تعلیمات کو سیکھ رہے ہوتے تھے، خدا ان کا پاک روح کام کر رہا ہوتا تھا، بے شمار نئے لوگ شامل ہوتے تھے، بپتسمے ہوتے تھے، اور اس طریقے سے لوگ خدا کے پاک روح میں بڑھتے تھے. لیکن جو یہ ناسینین کونسل جو 325 کے اندر ہوئی، اس کے اندر جو ہے یہ تمام جو ہے سیٹ پایا. یہ تمام جو تاریخ ہے میں نے آپ کو اس لیے بتایا کیونکہ بے شمار مرتبہ جو ہے، جیسے آپ شاید میں ہمیشہ کہتا ہوں، آپ یہ جانتے ہیں کہ دنیا کے اندر جو 5% سے جو کم پادری ہے، پوری دنیا کی میں بات کر رہا ہوں، پاکستان انڈیا کی نہیں، پوری دنیا کی اندر 5% سے کم جو اس وقت جو چرچ کے لیڈرز ہیں، وہ کسی بھی جو ہے سسٹمیٹک جو ٹریننگ کے اندر گئے ہیں یا کسی بھی سیمنری کے اندر گئے ہیں. 5% سے کم. اور اس وجہ سے ہم دیکھتے ہیں اتنی پرابلمز ہیں، کیونکہ لوگوں کو جو ہے وہ تاریخ کا نہیں پتہ ہوتا، لوگوں کو جو ہے وہ جو بے شمار جو تعلیمات کا نہیں پتہ ہوتا، تو وہ سوچتے ہیں کہ شاید جو ہے آج جو میں سوچ رہا ہوں یہ کہہ رہا ہوں وہی ٹھیک ہے. لیکن جو کلیسیا ہے وہ ایک شخص کے اوپر نہیں، بلکہ وہ پورے کونسلز کے ذریعے جو ہے. کونسل کا مطلب یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ جو وہ آپ کے مائنڈ میں آئے کہ جو چرچ کونسل ہے. چرچ کونسل کا مطلب ہوتا ہے کہ جیسے آپ کی کلیسیا کے اندر جو بزرگ ہیں جو اس کلیسیا کو چلا رہے ہیں، ان کے فیصلوں کے اوپر کلیسیا چلتی ہے، ایک شخص کے فیصلے کے اوپر نہیں چلتے. میں یہ ہمیشہ بتاتا ہوں کہ جو 5% سے کم جو شخص ہیں پوری دنیا کے اندر جو اس وقت خدمت کا کام انجام دے رہے ہیں، وہ کبھی کسی جو ہے وہ سسٹمیٹیکل ٹریننگ میں نہیں گئے، یعنی کہ کسی سیمنری کی ٹریننگ میں نہیں گئے، کسی بائبل جو کالج ہے اس کی ٹریننگ میں نہیں گئے. اور وہ لوگ جو ہے وہ خود پیسٹر بن جاتے ہیں اور ان کو تاریخ کا جو کلیسیا کی تاریخ کا نہیں پتہ تھا. تو اس لیے جو ہے وہ یہ سکھاتے ہیں کہ شاید یہ 40 روزے جو ہیں ان کا تعلق کیتھولک کلیسیا کے ساتھ، ان کا تعلق کیتھولک کلیسیا کے ساتھ نہیں بلکہ عالمگیر کلیسیا کے ساتھ ہے. اور آج بھی آپ دیکھتے ہیں کہ مختلف لوگ جو ہیں وہ مختلف طریقے سے چینج ہوتے جاتے ہیں. لیکن میں آپ کو جو ہے وہ تاریخ بتا رہا ہوں، اور اس تاریخ کے اندر میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ انتہائی ضروری ہے کہ ایز اے قوم جو ہے ایز اے کلیسیا ہم اکٹھے روزے رکھیں، تاکہ جو ہے ہم ایک بڑے پیمانے پہ روحوں کو جیت سکیں.